هل أتاك حديث الغاشعة وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تسلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مسفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن علينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت رب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو شهر الذي فرضت صيامه عليه وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن علي وادخل للجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ادخل على أهل القبور السرور. اللهم اغني كل فقير. اللهم اشبع كل جائع. اللهم اكس كل عريان. اللهم اقض دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم احصل كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين واغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترض على عبادك فيه الصيام صل على محمد وآل محمد وارزقني حج بيتك الحرام في يومي هذا
في كل عام، واغفر لي تلك ذنوب العظام، فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام. اللهم صل على محمد وآل محمد. دعاء افتتاح. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك، وأنت مسدد للثواب بمنك، وإيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدحتي، وأجب يا رحيم دعوتي، وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الله أكبر. الحمد لله بجميع محامد كلها، على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه، ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه، ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله فاشف الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه، ولا تزيد كثرة العطاء إلا جودا وكرما، إنه العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير، ما حاجة بي إليه عظيم، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وصفحك عن ظلمي، وسترك عن قبيح عملي، وحلمك عن كثير جرمي، عندما كان من خطئي وعمدي. أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجب منك، الذي رزقتني من رحمتك، وأريتني من قدرتك، وعرفتني من إجابتك، فسرت أدعوك آمنا، وأسألك مستأنسا، لا خائفا ولا وجلا، مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك. فإن أبطأ عني أتبت بجحلي عليك، ولعل الذي يبطأ عني هو خير لي، لعلمك بعاقبة الأمور. فلمر مولا كريما أصبر على عبد اللئيم منك علي، يا ربي إنك تدعوني فأولي عنك، وتتحبب إلي فتبغض إليك، وتتودد إلي فلا أقبل منك، كأن ليتطول عليك. فلم يمنعك ذلك من رحمتي لي، وإحساني إلي، وتفضل علي بجودك وكرمك. فارحم عبدك الجاهل،
وجد عليه بفضل إحسانك، إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك، مجري الفلك، مسخر الرياح، فالق الإسباب، ديان الدين، رب العالمين. الحمد لله على هلمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناتي في غضبه، وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق، باسط الرزق، فالق الإسباب، ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يؤادله، ولا شبيه يشاكله، ولا ظهير يعادده، قهر بعزته العزة، وتواضع لعظمته العظمى، فبلغ بقدرتي ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي، ويستر علي كل عورة وعنا عاصي، ويعظم نعمة علي فلا أجازي. فكم من موهبة هنية قد أعطاني، وعظيمة مخوفة قد كفاني، وبهجة مونقة قد أراني، فأثني عليه هامدا وأذكر مسبحا. الحمد لله الذي ليس له، الحمد لله الذي لا يحتك حجابه، ولا يغلق بابه، ولا يرد السائل، ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين، وينجي الصالحين، ويرفع المستضعفين، ويضع المستكبرين، ويهلك ملوكا، ويستخلف آخرين. والحمد لله قاسم الجبارين، مبير الظالمين، مدرك الهاربين، نكال الظالمين، صريخ المستصرخين، موضع حاجات الطالبين، معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشية ترعد السماء وسكانها، وترجف الأرض وعمارها، وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق، ويرزق ولا يرزق، ويطعم ولا يطعم، ويميت الأحياء ويحيي الموتى، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وأمينك وصفيك، وحبيبك وخيرتك، من خلقك، وحافظ سرك، ومبلغ رسالاتك، أفضل وأحسن وأجمل وأكمل، وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر، وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسولك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك،
اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم، وصل على صديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين، وصل على سبتي الرحمة وإمام الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، وصل على أم المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي، حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر، وهفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعل داعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلف في الأرض كما استخلفت الذين من قبله، مكن له دينه الذي ارتضيته لا أبدله من بعد خوفي أمنا، يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم عززه وعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا يسيرا، واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحدا من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريم تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فهملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المن به شعثنا واشعب به صدعنا، وارتق به فتقنا، وكثر به قلتنا، وعزز به ذلتنا، وأغني به عائلنا، واقضي به مغرمنا، واجبر به فقرنا، وصد به خلتنا، ويسر به عسرنا، وبيض به وجوهنا، وفك به أسرنا، وأنجب به طلبتنا، وأنجز به مواعيدنا، واستجب به دعوتنا، واعطنا به سؤلنا، وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا، واعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين، يا خير المسؤولين، يا خير المسؤولين. وأوسع معطين اشفي به صدورنا
واذهب به غيظ قلوبنا، واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إلى الحق. آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا، وكثرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا، وتظاهر الزمان علينا. فصل على محمد وآله، وعنا على ذلك بفتح منك تعجله، وبدر تكشفه، ونصر تعزه، وسلطان حق تظهره، ورحمة منك تجللناها، وعافية منك تلبسناها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک بار سورہ فاتحہ، تین بار سورہ اخلاص، تمام مرحومین اور مرحومین کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد و آل محمد صلوات. اللهم صل على محمد و آل. حدیث قصہ کی تلاوت کا آغاز کیا جاتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن فاطمۃ الزہرا علیہ السلام بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة، فقلت عليك السلام. قال إني أجد ببدني زوفا، فقلت له أعوذك بالله يا أبت من الزوف. فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به، فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به، وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلى له كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا ببلد الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي. فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأن رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي، قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء. اللهم صل على محمد وعلى. فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي. فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأن رائحة جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك وخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي، قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام
يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين. وقال وغاي فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أمي رسول الله. فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت القصة. فأقبل علي نحو القصة وقال السلام عليك يا رسول الله. أتعذر لي أن أكون معكم تحت القصة؟ قال وعليك السلام يا أخي ووصي وخليفتي وصاحب اللوائي. قد أذنت لك فدخل علي تحت القصة. اللهم صل على محمد. ثم أتيت نحو القصة وقلت السلام عليك يا أبته يا رسول الله. أتعذر لي أن أكون معكم تحت القصة؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزأتي. قد أذنت لك فدخلت تحت القصة. اللهم صل على محمد. فلما اكتملنا جميعا تحت القصة أخذ بي رسول الله بطرف القصة وعمه بيد اليمنى إلى السماء وقال السلام اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي. يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا هرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم. فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمس مزية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت القصة. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت القصة؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومادن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وعلى. فقال جبرائيل ربي أتعذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل. فقال السلام عليك يا رسول الله. على اليولى على يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمس مزية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت القصة. اللهم صل على محمد. فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد.
فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا وما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت لهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا وما ذكر خبرنا هذا في معفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا محبينا وفيه مهموم إلا فرج الله غمه ولا مهموم إلا كشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا قضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة رب الكعبة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. تمام مؤمن و مؤمنات سے گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر حاضرین کا مرحومین کا اور جن کی طرف سے آج کا افطار اسپانسر کیا گیا ان کے مرحومین کو شامل کرتے ہوئے سال فرما دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. میں آخر میں گزارش کرتا ہوں جناب ڈاکٹر سید حسن شیبہ رضوی صاحب سے کہ زیبے ممبر ہو بر محمد والے محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان العین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله على ما أنعم وله الشكر على ما ألهم والثناء بما قدم ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خير المبشرين والمنذرين شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين صلوات الله عليهم أجمعين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. مومنین موضوع جاری ہے اور میری خوش قسمتی کہ مومنین کے چہروں کی زیارت کرتے ہوئے امام کے چاہنے والوں کی زیارت کرتے ہوئے امام کا تذکرہ ہو جائے اس سے بہتر وقت میرے خیال ہے میرے لیے نہیں گزر سکتا اور وہ بھی اس عظیم مہینے میں ایسی عظیم عبادت مل جائے. اور موضوع چل رہا ہے امام زمان باز زبان قرآن. تو قرآن میں امام کا تذکرہ کہاں کہاں آیا کس کس طرح سے آیا. انڈائریکٹلی تو امام ہر آیت میں ہے مطلب اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. اور ڈائریکٹلی جہاں پہ معصوم نے سند دی کہ اس آیت میں ہمارے قائم کا تذکرہ ہے وہ آیتیں ہی پیش ہو رہی ہیں. ان میں بھی سب پیش نہیں ہو سکتی کیونکہ بات جو ہے وہ چلی جاتی ہے تقریباً سوا دو سو تک تو بات پہنچ گئی ہے. 215 آیات تو کم از کم ہیں لیکن اس سے بھی زیادہ ہوں گے یقیناً کیونکہ جب میں قرآن جب پڑھنا شروع کیا تو احساس ہوا کہ اچھا جو ہے 10 آیتیں مل گئے امیر المومنین کے. ہم نے کہا 10 آیتیں. کچھ عرصے بعد احساس ہوا کہ نہیں کم از کم 30 تو ہیں. پھر کچھ عرصے بعد 300 کا احساس ہوا. اس کے بعد 500 کا. پھر کتاب پڑھی اس میں 1000 آیات تھیں امیر المومنین کے لیے اور یہ تو ہاشم حسین بحرانی نے
ہاشم حسین بحرانی نے جمع کیا ہے جو کہ بہت ہی جید عالم، یعنی کہ 400 سال پہلے کی بات ہے، لیکن بہت ہی ہمارے سب سے میرا نہیں خیال ہے کہ یعنی کہ یہ شاید ٹاپ میں آتے ہیں، ان کا نام جو تفسیر البرہان کی مصنف، انہوں نے جو ہے 1000 آیتیں جمع کی امیر المومنین کے لیے، اور ظاہر ہے کہ یہ جو دور ہمارے امام کا ہے یہ اس سے طویل ہے جو امیر المومنین کا دور تھا، تو یقین جانیے جتنا تذکرہ یہ تمام اہل بیت کا کرتا ہے قرآن، کم از کم اتنا یا اس سے زیادہ ہی تذکرہ ہمارے ان امام کا ہوتا ہے قرآن میں، اور اب تک جو باتیں سامنے آئی ہیں وہ کم از کم یہ باتیں ہو چکی کہ ہم نے کہا کہ امام کو سورہ بقرہ میں الغیب کہا، اگر تھوڑا سا ریکیپ کر لیں 9-10 پچھلی آیتیں، تو ایک آیت میں الغیب آیا، یعنی کہ امام کا لقب الغیب، الذین یؤمنون بالغیب، یعنی کہ جو بھی الغیب پر ایمان رکھے گا، سورہ بقرہ کہہ رہی ہے وہی متقین ہیں، اور انہی کے لیے ہدایت قرآن کی ہے، تو ہمیں کتنا آسان فارمولا مل گیا کہ متقی ہونا ہے تو بس ان پر ایمان رکھو، بس اتنا یقین رکھو کہ یہ موجود ہیں اور تم متقیوں میں شامل ہو گئے، یعنی کہ کیا ہستی ہے، کیا مرتبہ ہے جن پر صرف ایمان رکھنے سے، یہ بھی نہیں کہا کہ جد و جہد کرو، یہ کوشش کرو، وہ کوشش کرو، اس پہاڑ پہ چڑھ جاؤ، گھر میں بیٹھے بیٹھے سکون سے سانس لیتے ہوئے، تکیے پہ سر کو رکھتے ہوئے، بس یہ یقین رکھو کہ تمہارے امام موجود ہیں تم متقی ہو گئے، الغیب۔ اور اس کے بعد کہا کہ مولیہ، ایک اور آیت ہے یہ بھی سورہ بقرہ کی، یہ 2 آیت نمبر 4 تھی، یہ 2148 ہے، جس میں مولیہ کہا، کہا کلیو وجہتن ہوا مولیہ، جتنے بھی ڈائریکشنل لوگ ہیں، یعنی کہ جس کے پاس چہرہ ہے جو کسی سمت موڑ سکتا ہے، ہر سمت، ہر کسی کے لیے ایک سمت رکھی ہے، اور ہمارے امام نے کہا کہ یہ ہمارے قائم ہے جن کی وہ ڈائریکشن ہے جس کی طرف ہر چہرے کو مڑنا ہے، چاہے یا نہ چاہے، کیونکہ یہ وہ امام ہے جو حکومت کریں گے پوری دنیا پر، پورے عرض پر، اور کائنات پر تو ان کی حکومت ہے ہی، تو جب پورے عرض پر حکومت کریں گے تو یہ وہ ہیں جن کی طرف اپنے چہرے کو فوراً کر لینا ہے، یعنی جیسے ہی ظہور ہو فوراً امام کے پاس پہنچ جاؤ، مولیہ۔ اس کے بعد ان کے لیے سورہ بقرہ میں یہ بھی کہا کہ یہ بعض آیات، یہ بعض آیت، یہ خاص آیت ہے اپنے رب کی، بعض آیات رب کا، یہاں پہ جو بات آئی تھی وہ انتظار کی آئی تھی کہ هل ينظرون، کیا تم انتظار کر رہے ہو، الا ان یاتیہم الملائکہ، کہ تمہارے پاس ملائکہ آ جائیں گے، او یاتی ربک، یا رب آئے گا، او یاتی بعض آیات ربک، یا ایک خاص آیت ہے تمہارے رب کی طرف سے جو تمہارے پاس آئے گی، یعنی کہ قرآن ان امام کو آیت کہہ رہے ہیں، اور یہ وہ آیت ہے جو رب کی طرف سے نازل ہوگی، اور جب یہ نازل ہوگی تو کہا کہ اس دن ایمان فائدہ نہیں دے گا اس جب تک کہ اس سے پہلے ایمان نہ لے آئے ہو، یعنی کہ یہ امام کا آنا قیامت کی سور کی طرح ہو گیا جو ٹرمپٹ بلو کیا جائے گا، کہ جب امام کا ظہور ہو جائے گا اس کے بعد جو ہے اب ایمان لانا فائدہ نہیں، فائدہ یہ ہے پہلے ایمان لاؤ، یعنی کہ امتحان ہی ہے کہ غیب والے امام پر ایمان لاؤ گے یا نہیں، ایمان یہ تھوڑی ہے کہ اگر امام سامنے آ جائیں گے اب تو امتحان ہی نہیں ہے، اب تو پوری دنیا پہچانے گی، یعنی کہ ہر امام کو دیکھیے غیب جو ہے ہر امام کے لیے آیا ہے، کسی نہ کسی حد تک ہر معصوم کے لیے آیا ہے، بعض انبیاء کے لیے آیا ہے، مثلاً کہ 40 سال کی زندگی آپ دیکھیے ختمی مرتبت کی، تو اس وقت کسی کو علم نہیں تھا کہ یہ نبی ہیں سوائے چند لوگوں کے، جو چند خاص تھے ان کو معلوم تھا بنی ہاشم کے، حضرت ابو طالب کو، امیر المومنین کو، بعض خاندان والوں کو، لیکن پورے مکے کو تو معلوم نہیں تھا، لیکن جب انہوں نے اعلان کیا کہ میں نبی ہوں تو معلوم ہو گیا، اسی طرح سے مثال دی تھی حضرت یوسف کے سامنے ان کے بھائی آئے، محل میں ہیں، بادشاہ ہیں، کھڑے ہوئے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ایک دن نہیں کئی دن تک دیکھا، پہچانے نہیں یہ ہمارے بھائی یوسف ہیں، یہاں تک کہ سگے بھائی حضرت بنیامین نے بھی نہیں پہچانا، کیوں؟ کیونکہ یہ بھی ایک غیبت کی قسم ہوتی ہے، یہ وہ قسم ہوتی ہے کہ انسان سامنے ہوتا ہے، وجود سامنے ہوتا ہے، لیکن شخصیت غیب میں ہوتی ہے،
تو جب شخصیت غیب میں ہوتی ہے تو آپ آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے یہ کون ہے. اسی طرح سے آپ دیکھ لیجیے امیر المؤمنین یا کوئی بھی امام اگر اپنی شخصیت کے پورے اظہار کے ساتھ آتے تو کسی کی مجالت ہی نہ مانتا. اگر نور کے پیکر میں آتے کیسے ہوتا نہ مانتا. یعنی کہ ایک بیلنس رکھا ہے کیونکہ اللہ امتحان لے رہا ہے ان کے وسیلے سے, ان کے ذریعے سے امتحان لیا جا رہا ہے. یعنی کہ اگر امیر المومنین اپنی پوری پاور کے ساتھ آتے, نبی پوری پاور کے ساتھ آتے, کہتے کہ سب کے گھروں کو اٹھا دو, ہوا میں مہلک کر دو, جب تک کہ اللہ کو نہیں مانیں گے یہ زمین پہ واپس نہیں آئیں گے, یا ان کے ساتھ یہ کرتے, وہ کیا کیا نہیں ہو سکتا تھا. لیکن زبردستی تھوڑی منوانا ہے. اس وقت کا جو امتحان ہے وہ غیب میں ماننا ہے. تو امتحان ابھی ہے, ان کے آنے کے بعد تو اور ہوگا. ان کے آنے کے بعد تو بس جان نچھاور کرنی ہے, یہ امتحان ہے, جان دے دینی ہے. یعنی کہ فنا کی منزل پہ پہنچ جانا ہے. عشق جب اپنے عروج پہ پہنچتا ہے تو وہ فنا ہے, اور حب کی جو اگلی سیڑھی ہے اس کو مودت کہتے ہیں. مودت کی جو اگلی سیڑھی ہے اس کو عشق کہتے ہیں. عشق کی جو اگلی سیڑھی ہے اس کو وفا کہتے ہیں. وفا کی اگلی سیڑھی کو فنا کہتے ہیں. اور فنا یہ ہے کہ اپنے امام کے سامنے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاؤ. فنا دکھایا کربلا والوں نے کہ کس طرح سے اپنے آپ کو فنا کر دیتے ہیں. اور شہنشاہ وفا, یعنی کہ وفا کی منزل پہ تو تھے ہی یہ. تو محب, مودت, عشق اور پھر وفا. اور وفا تو ایسے بنے کہ لوگوں نے کہہ دیا کہ یہ رب ہیں وفا کے, یہ خدا ہیں وفا کے, یہ خالق ہیں وفا کے. یعنی کہ جو وفا کی ڈیفینیشن کو ہی بدل دے اسے علمدار کہتے ہیں. یعنی کہ یار, اور اس کے بعد پھر فنا ہو گئے امام کے لیے. اور فنا ایسے ہوئے کہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے. صرف حضرت قاسم کی گٹھری نہیں اٹھائی گئی ہے, گٹھری حضرت عباس کی بھی اٹھائی گئی ہے. تو یہ فنا کی منزل ہے, فنا کی. تو یہ تو اس وقت ہوگا جب امام کا ظہور ہوگا. لیکن اس وقت تو وہ ظاہر پوری قوت کے ساتھ ہوں گے, اتنی قوت کے ساتھ ہوں گے کسی کو ڈاؤٹ نہیں رہے گا کہ یہ امام ہے یا نہیں. ڈاؤٹ تو ابھی ہے, ساری چیزیں اور امتحان تو ابھی ہیں. یعنی کہ ابھی جو ہے ماننا ہے. اور کیسے ماننا ہے؟ کہ امام غیب ہے. اور کیسے ماننا ہے؟ ایسے ماننا ہے جیسے سورج بادلوں کے پیچھے ہوتا ہے. تو اگر یہ جملہ میری زبان سے نکل جائے کہ امام تو ہے نہیں, تو میں نے نہیں مانا. اگر میں یہ زبان پہ یہ جملہ بھی لے آؤں کہ امام تو ہے نہیں, یا میں کہہ دوں کہ امام تو موجود نہیں ہے, یا میں کہہ دوں امام سامنے نہیں ہے, یا میں کچھ بھی کہوں, دیکھیے ان سے زیادہ کوئی ظاہر ہے نہیں. کہا کہ سورج جیسے بادلوں کے پیچھے ہوتا ہے. اتنی حسین مثال دے دی امام نے کہ سورج جیسے بادلوں کے پیچھے ہوتا ہے. سوال کیا تھا؟ سوال یہ تھا استفادہ کیسے ہوگا. استفادہ ایسے ہی ہوگا جیسے سورج کا استفادہ ہوتا ہے بادلوں کے پیچھے. اب پہلی چیز تو یہ ہے, بادلوں کے پیچھے جب سورج ہو تو سورج چھپا ہوا نہیں ہوتا, نظر آ رہا ہوتا ہے. یعنی کہ بادل ایسا نہیں کر سکتا کہ سورج کو اس طرح سے چھپا دے کہ یقین ہو جائے سورج تو ہے ہی نہیں. یہ تو نہیں ہوتا کہ ہم باہر نکلے اور ہم کہیں شاید رات ہو رہی ہے. کبھی آپ کو دھوکہ ہوا رات کا؟ جتنے بھی بادل آ جائیں سورج کے سامنے, کبھی رات کا دھوکہ نہیں ہوگا. یہ ہوگا کہ شاید شام ہو رہی ہے, اب مغرب کے قریب ہو گیا. یعنی کہ 12 بج رہے ہیں دوپہر کے, آپ کو لگ رہا ہے 5 بج رہے ہیں. یہ تو نہیں ہوگا نا آپ باہر نکل کے کہیں گے ارے یہ تو رات ہو گئی. رات کا آسمان ہی اور ہوتا ہے, رات کا آسمان اور ہوتا ہے. جب سورج چمک رہا ہو جتنے بھی بادل سامنے لے آؤ, سورج سورج ہی رہتا ہے. گرمی پہنچاتا ہے, حکمت پہنچاتا ہے, زندگی پہنچاتا ہے, گندم کو اگواتا ہے, طہارت پہنچاتا ہے, رزق پھیلا رہا ہے. یعنی کہ کائنات چل رہی ہے سورج, کم از کم ہماری, ہمارا ارض, ہمارا سولر سسٹم سورج کی وجہ سے چل رہا ہے. لاکھوں بادل لے آؤ سورج کے سامنے, آپ کی زمین کو کوئی حرج نہیں ہوگا. تو امام غیبت میں ہو, رزق تو پھر بھی بانٹ رہے ہیں, حساب تو پھر بھی کر رہے ہیں, شفا تو پھر بھی دے رہے ہیں, آپ لوگوں کی رہنمائی پھر بھی کر رہے ہیں, آپ لوگوں کی گارڈین شپ پھر بھی کر رہے ہیں. کہاں کہاں ہم کو کس کس موقع پر کیسے بچایا, یہ سب تو امام کر ہی رہے ہیں. تو غیبت کا مطلب ہی کیا ہے؟ غیبت کا مطلب صرف یہ ہے کہ ہم ان چربی والی آنکھوں سے دیکھ نہیں سکتے. ان چربی والی آنکھوں میں رکھا ہی کیا ہے؟ امام کا نور ان چربی والی آنکھوں میں آتا ہی نہیں ہے. یہ تو آتا ہی قلب میں ہے, اور وہ بھی قلب مومن میں.
تو ہمارا کام کیا ہے کہ امام کو دیکھیں اپنے قلب سے، اور جس نے قلب سے دیکھ لیا پھر ان آنکھوں کی ضرورت نہیں پڑی. دیکھیے مدینے میں بہت سے لوگ تھے، فرق کیا تھا سلمان میں اور منافقوں میں؟ منافق آنکھ سے دیکھ رہے تھے، سلمان قلب سے دیکھ رہے تھے. سلمان کی جو معرفت تھی وہ ان آنکھوں سے نہیں تھی، آنکھیں تو سب کے پاس تھی اور اتنی ہی ویژن تھی. ایسا نہیں تھا کہ وہ جو فلانے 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 تھے ان کی نظریں کمزور تھی، چشمے پہنے ہوئے تھے، نظریں تو ان کی بھی بہت تیز تھیں. اتنی دور سے عمر ابن عبدوت کو دیکھ لیتے تھے، اتنی دور سے پہاڑ دیکھ لیتے تھے جہاں بھاگنا ہے، تو آن ویژن تو ان کی 100% 20-20 ویژن تھی. بات قلب کی تھی کہ قلب جو تھا نا اس کے اندر وہ قوت ہی نہیں تھی کہ امام کے نور کو جذب کر سکے. یعنی کہ یہ چربی والی آنکھیں تو سورج کی روشنی کو جذب نہیں کرتی. نظریں ملا کے دکھائیے، جب چھپا ہوا ہو، اکلپس ہو جائے سورج کا، تو اس وقت بھی کہتے ہیں کہ چشمہ پہن کے جاؤ سامنے، ورنہ آنکھیں جل جائیں گی. اور یہ تو امام کا نور ہے. تو بات یہ ہے کہ جب ہم کہہ رہے ہیں کہ مولیہا ان کی طرف، تو ہمیں اس طرح سے ان کی طرف ہونا ہے کہ ابھی سے ہوں. یہ نہ ہو کہ جب امام آئیں گے تو پھر دیکھی جائے گی، تو پھر کلیریفائی کر لیں گے. ایمان ابھی سے ہے، امام آئیں گے اور چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. امام آئیں گے تو عید کا دن ایک ہی ہوگا، امام آئیں گے تو سارے جو ہے سارے فتووں کا ڈائریکشن ایک ہی ہوگا، امام آئیں گے تو کوئی دو رائے نہیں ہوگی دین میں، امام آئیں گے تو ہر چیز بس یونانیمس یونیفائیڈ یونٹی ہوگی، یعنی کہ توحید کا صحیح مظہر آ جائے گا. یہ سب تو ہے، لیکن ایمان ابھی سے ہے. ایمان اس وقت نہیں جب ظہور ہو جائے، تو اس وقت ایمان لا رہے ہیں. ولایت ابھی سے ہے. آیت کہتی ہے یا اپنے ایمان کو مضبوط کرو اور اپنے ایمان سے ولایت کو تھام لو. تو ایمان سے ولایت کو تھام لیا، امام کی غیبت میں کامیاب ہو گئے. جتنا ہی آسان کہنا ہے اتنا ہی مشکل کرنا ہے، اور ہر دور میں اور مشکل ہوتا جائے گا. مجھے تو لگتا ہے ظہور ابھی آ رہا ہے، لیکن صرف ایک چیز شاید پریشان کرتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ابھی ہر کوئی یہ نہیں کہہ رہا امام نہیں ہے. اتنی نشانیاں پوری ہو گئیں، لیکن آپ سب یہاں بیٹھے ہوئے کہہ رہے ہیں امام ہیں. میں جس شیعہ سے کہوں گا وہ کہے گا امام ہے. یہ چیز رلاتی ہے، یہ چیز شاید اس طرف اشارہ کرتی ہے کہ نشانیاں پوری ہو بھی گئیں، وقت بھی ہے، لیکن شاید نہ ہو، شاید نہ ہو. اور یہ جو باتیں آج کے دور میں ہو رہی ہیں شاید اگلے دور میں نہ ہوں. ہو سکتا ہے یہ وقت نکل جائے ہمارا اور ہم قبروں میں چلے جائیں اور ظہور نہ ہو اور اگلی جنریشن تک. لیکن ایک جنریشن میں اتنی جلدی تبدیلی آ سکتی ہے کہ ایک جنریشن میں لوگ کہہ رہے ہوں گے امام نہیں ہے. آپ نے دیکھ لیا ایک جنریشن میں دہریہ ہو جاتے، ایتھیزم کمز ان ون جنریشن. پیرنٹس آر سینگ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، بچہ کہہ رہا ہے کوئی خدا نہیں ہے. اسی طرح سے اگلی جنریشن تک ہو سکتا ہے، لیکن ابھی تو میرے سامنے کو مجھے کوئی شیعہ ملا ہی نہیں. کم ہوتے ہیں، گنتی کے ہوتے ہیں جو کہہ رہے ہوں امام نہیں ہے. یہ چیز رلاتی ہے. کاش کے لوگ کہہ رہے ہوتے، اگر لوگ کہہ رہے ہوتے دور یہی ہوتا امام آ رہے ہوتے. لیکن خوف ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے آپ کام نہ کریں. آپ کے سارے کام اس وقت بہت اہم ہیں. یہ وہ دور ہے جس میں آپ کو فریڈم ہے بولنے کا، تو بولیے. اور جب بولیے تو ہر چیز بولیے، لکھیے، بتائیے، کیونکہ یہی ریکارڈنگز جو ہے نا اگلی جنریشن محروم ہوگی. وہ نہیں تو ان کی اگلی، وہ نہیں تو تیسری تک کو سمجھ جائیے. جو پلان نظر آ رہا ہے نا پچھلے صدیوں سے، خاص طور پہ پچھلے سالوں میں، پچھلے 100 سال میں، 50, 20, 25 سال یہ پلان ایکسلریٹ ہوتا جا رہا ہے. آپ 1400 ایئر سے بنی اسرائیل کا پلان انفولڈ ہوتے دیکھ رہے ہیں، جو کہ اس وقت جو ہے بالکل اپنے پیک پہ پہنچ چکا ہے. اگلی جنریشن کو یوں ختم کیا جا سکتا ہے، یوں امامت سے ہٹا دیا جائے گا ایک لمحے میں. تو یہ ساری چیزیں تو آپ کے سامنے ہیں، جو دیکھ رہا ہے وہ دیکھ رہا ہے، جس کو نہیں نظر آ رہا وہ سمجھ رہا ہے سب کچھ بہت اچھا چل رہا ہے. لیکن اٹس دا موسٹ ڈینجرس ٹائم. اس لیے جتنی باتیں میں کر رہا ہوتا ہوں مجھے تسلی ہوتی ہے، سامنے کوئی بھی نہ بیٹھا ہو نا، مجھے پتہ ہوتا ہے کہ بعد میں کبھی نہ کبھی جتنے ذاکرین نے، جتنے لوگوں نے ولایت امامت کی باتیں کی ہیں اس دور میں، یہ اگر نہ ہوا 3 جنریشن تک تو وہ لوگ یہی سن رہے ہوں گے، کیونکہ ان کے دور میں نہیں ہوں گی یہ باتیں. چینج کر دیا جائے گا سب کچھ، آپ دیکھیے گا. اب ہر چیز کھول کے بیان نہیں ہو سکتی، تو بس یہاں تک تو بات پہنچ گئی ہے. تو یہ جو غیب ہے، اچھا حضور آج 45، اچھا اچھا
بہت ٹائم ہے. تو محمد و آل محمد کہا کہ اچھا سورہ حج کی 22:45 میں ہمارے امام نے کہا, اور کس نے کہا؟ امام موسیٰ ابن جعفر الصلاۃ والسلام علیہ, اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. امام سے 22:45 کے بارے میں پوچھا گیا کہ یہ کیا کہہ رہے اللہ کے, اور وہ برن معطلتن, وہ برن معطلتن و قصرن مشید. کہا کہ اچھا برن ویل, آپ کا جو واٹر ویل ہوتا ہے وہ, اور کہا جب خالی ہو جائے, بالکل خالی کنواں, بالکل سوکھا ہوا کنواں, یہ ہے برن معطلتن. اور کہا وہ قصرن مشید, ایک پیلس, ایک قلعہ, ایک فورٹریس جو بہت اونچا ہو. تو امام سے پوچھ لیا, مولا یہ بتا دیجیے یہ کس چیز کی بات ہو رہی ہے, کون سا سوکھا ہوا کنواں ہے, اور کہا یہاں پہ یہ کون سا, یہ اتنا اونچا قلعہ ہے کہ اللہ جو ہے کبھی ایک سوکھا ہوا کنواں پیش کرتا ہے, کبھی اللہ جو ہے ایک اونچا قلعہ پیش کرتا ہے. امام نے کہا کہ جو سوکھا ہوا کنواں ہے, بالکل ڈرائی ویل ہے, کہا یہ جو ہے یہ امام صامت ہوتا ہے, کہ جب امام ہو لیکن اس وقت چپ ہو, بول نہ رہا ہو, سامنے نہ ہو. اور کہا اونچا قلعہ, جب اسی امام کا ظہور ہو جائے تو وہ اونچے قلعے کی طرح ہو جاتا ہے. یعنی کہ ایک ڈرائی ویل سے تشبیہ دی اللہ نے, ہم نے نہیں, شاعر نے نہیں, اللہ نے, کہ کنواں ہے, موجود ہے, لیکن ابھی اس سے کوئی پانی لے نہیں سکتا. اس لیے تو سورہ ملک کی آیت آئی تھی, قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یاتیکم بماء معین, کہ اگر تمہارے سامنے سے پانی غائب ہو جائے تو تم پانی کہاں سے ڈھونڈو گے. اسی طرح سے سوکھے ہوئے کنویں کی مثال دی, کہ ابھی جو ہے امام کیونکہ ظاہر نہیں ہے, موجود ہیں, ہیں, شاید پانی اندر ہو بھی لیکن اس تک ہم پہنچ نہیں سکتے. لیکن امام نے تسلی دے دی یہ کہہ کے کہ سورج ہے, اس کے آگے بادل ہیں, اور وہاں سے جو شعائیں ہیں وہ جو آ رہی ہیں اس سے جو ہے فیضیاب ہو رہے ہیں سب, تو سب فیضیاب ہو رہے ہیں. ریسیپٹر بس آن ہونا چاہیے ہمارا. بادل سیل فون ٹاور کے سامنے ہو, ریسیپشن آپ کی پھر بھی ہوتی ہے. جب آپ کے سیل فون کی ریسیپشن 5G کی ہو جاتی ہے تو امام جو انفینیٹی نور ہے, یہ کون سی فریکوینسی ہے, اس کی جو شدت ہے کمی نہیں ہوتی, ہو ہی نہیں سکتی کم. یہ بیسمنٹ میں بھی ہوں گے نا پہنچ جائے گی, یہ جہاں آپ کا LTE پہنچے گا نا 1 bar پہ, وہاں بھی امام موجود ہیں, ہر جگہ ہیں. اس لیے امام نے کہا کہ جب تنہائی میں ہو تو مجھ سے باتیں کرو, کہ اسی وقت تمہارے ساتھ سب سے قریب ہوتے ہیں امام. کہا جب تھک جاؤ, یہ نہیں کہا امام نے صبح اٹھ کے, نہیں کہا دوپہر میں, نہیں کہا شام میں, پورا دن اپنے کام کرو, اپنے خاندان کو دو, جو کرنا ہے کرو. جب آخر میں تھک کے اپنے تکیے پہ سر کو رکھو نا, اس وقت مجھ سے باتیں کرو. کہا کہ میں تمہارا وہ قریبی دوست ہوں, وہ شفیق پدر ہوں, میں تمہارا ہم راز ہوں, مجھے اپنے راز سناؤ, مجھے اپنی پریشانیاں بتاؤ. کوئی دن نہیں ہوتا جب میں تمہارے پریشانیوں سے غافل ہوں, کوئی ایسا لمحہ نہیں کہ مجھے معلوم نہ ہو کہ میرے چاہنے والوں سے کس چیز سے گزر رہے ہیں. اگر میرے چاہنے والوں کو معلوم ہو جائے کہ میں ان سے کتنی محبت کرتا ہوں, تو کہا ان کی روحیں پرواز کر جائیں, جسموں سے جانیں نکل جائیں. لیکن امام نے چھپا کے رکھا ہوا ہے, اگر ہمیں احساس ہو جائے نا, یہ اسی کی مانند ہے. امیر المومنین نے کہا تھا کہ اگر مومن سجدے میں ہو, اس کو احساس ہو اللہ کتنی رحمت برس رہا ہوتا ہے, کبھی اپنا سر نہ اٹھائے سجدے سے. اسی طرح سے اگر ہمیں معلوم ہو جائے ہمارے امام ہم سے کتنی محبت کرتے ہیں, ہم اگلی سانس نہ لیں, اگلی سانس نہ لیں. اللہ اکبر. اچھا اب بات وہ چل رہی تھی, وہ بھی بات رہ جائے گی, تو تھوڑی سی وہ بات میں چاہ رہا ہوں شروع کر دوں, کیونکہ میں انہی مراحل میں گزر گیا. مجھے اچانک یاد آیا کہ حضرت ہشام ابن حکم میرے ایک پرسنل ہیرو ہیں, تو اپنے ہیرو کی بات کرنا چاہتا ہوں. اور وہ ہشام ابن حکم,
اچھا ڈیبیٹ چل رہی تھی، ڈیبیٹ کل جہاں تک پہنچے تھے تمہیدی مراحل میں، اس کے سمجھ لیجئے تھری پارٹس ہیں، تو پہلے پارٹ پہ گفتگو ہو جائے وہ بھی بڑی دلچسپ ہے، مختصر ہے، بالکل مختصر ہے، لیکن کہا کہ اچھا جو نہیں تھے کل تو بس کیچ اپ کرنے کے لیے ایک منٹ، کہا کہ ہارون اور رشید کے زمانے میں بغداد میں بے شمار بہت سے وہ ہوا کرتی تھیں ڈیبیٹس، اچھا یحییٰ بن خالد ایک صاحب تھے جو ہارون رشید کے قریب بھی تھے، وزیر بھی تھے، اور وہ جو ہے ان کا بڑا گھر تھا، ان کو شوق تھا کہ لوگوں کو جمع کر کے بحث کرواتے تھے۔ ہارون نے ایک دن یحییٰ کو بلایا اور کہا اے یحییٰ، سنا ہے تمہارے گھر میں بڑے مباحث ہوتے ہیں۔ کہا جی جی امیر المومنین۔ کہا جی امیر المومنین، ہنس کے سن لیجئے، کہا جی امیر المومنین بڑے مباحث ہوتے ہیں۔ کہا کیوں کرتے ہو؟ کہا میں اس لیے کرتے ہوں کہ باطل جتنے بھی نظریات ہیں نا ہمارے باطل، ان کو بلا کے ان کو لڑواتا ہوں کہ وہ خود ہی ایک دوسرے کو رسوا کر دیں، ایک دوسرے کو ایکسپوز کر دیں اور خود ہی باطل ثابت ہو جائے، تو میں یہ کرتا ہوں، یہ میری اسٹریٹجی ہوتی ہے، جس طرح سے آج کل ٹاک شوز میں ہوتا ہے۔ تو کہا کہ وہ بلا لیا۔ اب جب بلا لیا تو کیا ہوا کہ ہارون نے کہا ایسے نہیں، مجھے پردے کے پیچھے رکھنا، میں چپکے سے سننا چاہتا ہوں۔ اور کہا کہ تم پھر بلا لو جس کو بلانا ہے۔ کہا ٹھیک ہے۔ اچھا اب جب بلایا گیا تو بلایا گیا ہشام ابن حکم کو اس دن، اور کچھ خارجیوں کو بلا لیا۔ تین خارجی آئے، ایک عبداللہ بن یزید العبادی اور اس کے ساتھ دو اس کے چھوٹو جو ہوتے ہیں، ایک درار نام تھا، ایک بنان نام تھا، یہ تینوں پہنچ گئے دمبو کی طرح۔ اب جب پہنچ گئے تو آ گئے یحییٰ کے گھر میں، اور ساتھ ساتھ ہشام ابن حکم آ گئے۔ اچھا ان تینوں کو پہلے سے بتا دیا تھا، جیسے کہ ٹی وی شوز میں بھی ہوتا ہے، ان تینوں کو پہلے سے بتا دیا کہ دیکھو ہارون وہاں سن رہے ہوں گے۔ ہشام ابن حکم کو نہیں بتایا، معلوم تھا یہ تو ساتویں امام کا خاص چاہنے والا ہے، چھٹے امام کا شاگرد ہے، تو اس کو نہیں بتایا۔ اب کیا ہوا کہ یحییٰ بن خالد نے کہا کہ آپ شروع کیجئے، کیا بحث کرنی ہے؟ تو پردے کے پیچھے ہارون ہے اور یہاں پہ ایک پوری سرکل بنا ہوا ہے، سب بیٹھے سن رہے ہیں کہ بحث شروع ہوگی۔ ہشام ابن حکم کی شہرت بہت ہو چکی تھی، اس وقت تک یہ شہرت تھی کہ آج تک یہ کسی سے کوئی اس کے آگے کوئی زبان نہیں چل سکے، اور یہ شام سے مکے سے مدینے سے بغداد کوفہ ہر جگہ جو ہے نا یہ اس کی شہرت پھیل چکی تھی۔ یہ ان دنوں بغداد میں ہی رہ رہا تھا۔ اب کیا ہوا کہ یہ جب یہ بیٹھا تو انہوں نے کہا کہ آج اس کو رسوا کرتے ہیں ہارون کے سامنے، تو ایسا کریں گے کہ ہم امامت کے ٹاپک پہ بات کریں گے، اس سے یہ اپنے امام کا تذکرہ کرے گا، ہارون کو تو صاف معلوم ہو جائے گا کہ دیکھو یہ ان کا چاہنے والا ہے، اور وہیں پہ اس کا سر قلم ہو جائے گا، بات ختم ہو جائے گی۔ تو انہوں نے جو ہے نا کہا کہ امامت پہ بات کرنا چاہتے ہیں۔ اب امامت پہ جب بات کرنی پہ، اچھا ان کا ارادہ یہ تھا کہ کسی طرح سے ڈبیٹ کر کے اس کو جو ہے نا اس کی نفی کروا دیں، کہ یہ جو ہے نا کسی طرح سے امیر المومنین اپنے امام کو کہہ دے جو اس وقت زندان میں ہے، اور اس کو نہ کہے یا ان کے خلاف کوئی بات کر لے تاکہ پھر ہم اس کے خلاف سازش کر لیں۔ اب انہوں نے امامت پہ بات کی تو کہا امامت پہ بات کرنا چاہتے ہیں، اس نے بس اتنا ہی کہا کہ امامت پہ تم بات کر ہی نہیں سکتے مجھ سے۔ انہوں نے کہا کیوں نہیں کر سکتے؟ کہا تم خارجی فرقے سے ہو۔ کہا ہاں ہیں، بالکل ہیں۔ کہا تم وہ لوگ ہو جنہوں نے کسی زمانے تک امیر المومنین کو امام مانا تھا، تمہارے ابا اجداد نے، یہ تمہارے جو بڑے تھے انہوں نے امیر المومنین کو مانا تھا۔ کہا بالکل مانا تھا۔ کہا اس کے بعد تم ہٹ گئے تھے اس رستے سے؟ کہا ہاں ہٹ گئے تھے۔ کہا تو بس تم پہلے مجھے یہ جواب دو کہ تم ہٹے کیوں؟ جب تم نے امام مان لیا تو اب کیوں نہیں مانتے ہو؟ کیا وجہ ہے؟ اس کے علاوہ کوئی سوال ہو ہی نہیں سکتا تم سے، تم مجھ سے سوال نہیں کر سکتے جب تک تم اس سوال کا جواب نہ دے دو۔ اب تینوں نے سر جھکا لیا، بس سمجھ میں نہ آئے کیا کریں، کس طرح سے جواب دیں اور کیا جواب دیں اور کیا جواز پیش کریں کہ ہم نے امیر المومنین کی امامت کو کیوں چھوڑا تھا اور پھر معاویہ کیوں پکڑ لیا تھا۔ اچھا وہ بنان جو تھا اس نے کہا میں اس کو ذرا لمبی تھوڑی سی سائڈ بحث میں پھنساتا ہوں، تو یہ بنان تھوڑا سا آگے ہوا۔ بنان نے کہا یہ بتاؤ اتنا کہ یہ جو دو گروہ تھے جن کے درمیان صلح ہوئی تھی وہ جنگ صفین کے بعد، جس کی وجہ نہروان پھر نہروان ہوئی، کہا یہ جو جنگ ہوئی تھی اس میں جو پیس ٹریٹی ہوئی تھی، یہ دونوں گروپس تھے، ایک علی کے ایک معاویہ کے، کہا کہ یہ دونوں مسلمان تھے یا نہیں تھے؟ کہا کہ یہ دونوں جو ہیں مسلمان تھے۔ بس ایک منٹ رہ گیا میرا اور میری نظر گھڑی پہ ہے۔ کہا کہ یہ گروہ کیا تھے؟ کہا کہ جو علی کی طرف تھے تین طرح کے تھے، اور تین طرح کے کون سے تھے؟ کہا پہلے جو تھے مومنین تھے، وہ کون تھے؟ جو علی کو امام مان رہے تھے۔ کہا دوسرا گروہ کون سا تھا؟ کہا وہ مشرک تھے۔
کون سے مشرک تھے؟ کہا جو علی کو بھی امام مان رہے تھے اور معاویہ کو بھی امام مان رہے تھے. اور کہا تیسرے کون سے تھے؟ کہا تیسرے گمراہ تھے جو کہ آئے تھے بس قبیلے پرستی کی وجہ سے، دولت پرستی کی وجہ سے پہنچ گئے تھے. اور کہا جو اس طرف تھے تین؟ کہا اس طرف بھی تین گروہ تھے. کہا وہ کیا تھے؟ ہشام ابن حکم کہتا ہے وہ کافر تھے. کافر وہ تھے معاویہ کے ساتھ جو علی کو امام نہیں مان رہے تھے. مشرک وہ تھے معاویہ کے ساتھ جو کہہ رہے تھے کہ علی بھی امام ہو سکتے ہیں، معاویہ بھی امام ہو سکتے ہیں. اور گمراہ وہ تھے جو صرف دولت اور قبیلہ پرستی کے لیے آئے تھے. یہاں پہ آپ ایک بات نوٹ کیجئے گا، بس میں بات کو ختم کر رہا ہوں، کہ یہاں پہ جو شرک اور کفر کا ڈیفینیشن دیا ہے وہ علی کے زاویے سے دیا ہے ہشام نے، اللہ کے زاویے سے نہیں دیا ہے. یعنی کہ شرک یہاں سے شروع ہوتا ہے، امام سے شروع ہوتا ہے شرک. اگر امام ایک ہو، کہو کہ نہیں یہ بھی ہیں یہ بھی ہیں، یہ بھی اچھے ہیں وہ بھی اچھے ہیں، کسی کو آپ مکس نہیں کر سکتے اپنے امام کے ساتھ. بس یہی دعا ہے بار اللہ کہ ہمارا ایمان خالص رہے اور ہم شرک سے بچے رہیں، اور شرک باللہ سے بچے رہیں، اور شرک بالامام سے بھی بچے رہیں. بار اللہ مومنین پر اپنی رحمت نازل فرما، ہم سب کی عبادتوں کو قبول فرما. آپ سے گزارش ہے کہ جنہوں نے آج کی افطاری کا اہتمام کیا ہے ان کے تمام مرحومین اور اپنے مرحومین کے لیے ایک سورہ فاتحہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وللہ الحمد. اللہ اکبر. اشهد ان لا اله الا الله. اشهد ان لا اله الا الله. اشهد ان محمد رسول الله. اشهد ان محمد رسول الله. اشهد ان امير المؤمنين وامام المتقين
حجت الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر لا